अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। मोहम्मद बशीर हैदराबाद से, शादी करने के लिए लड़की का पढ़ा लिखा होना ज़रूरी है या नहीं? नहीं, अब तक जितनी शादियां कायनात में हुई हैं, अब ख़वातीन में एजुकेशन तो अब शुरू हुई है, असरी तालीम की बात कर रहा हूँ। अलबत्ता तालीम का होना ज़रूरी है। ज़रूरी इस माना में नहीं कि जाहिल लड़की की शादी नहीं हो सकती। शादी तो इजाब व कबूल का नाम है, मर्द हो और औरत हो शादी हो जाती है, शरीयत में वो हो जाएगी, लेकिन घर आगे चलता नहीं है अगर तालीम ना हो। तो अब तालीम किसे कहते हैं? तालीम का मतलब ये सिर्फ ये नहीं है कि मेडिकल कॉलेज की मेडिकल साइंस की तालीम या मैथमेटिक्स की तालीम। तालीम का मतलब ये है कि ज़िंदगी गुजारने के लिए जो बुनियादी उलूम हैं वो उसके पास होने चाहिए। उनमें घरदारी सबसे पहले है, उसको पता हो। दीनी तालीम तो सबसे पहले, शौहर के हुकूक क्या हैं, तहारत के हकाम क्या हैं, गुस्ल के हकाम क्या हैं, सास ससुर के साथ कैसे मुझे शरीयत क्या कहती है, अपने बड़ों के साथ कैसे मामला रखना चाहिए, और शौहर के मेरे ऊपर क्या हुकूक है, मेरे शौहर के ऊपर क्या हुकूक है, दोनों को हुकूक पता होने चाहिए। इस तरह की जो बेसिक नॉलेज है, जिसके लिए हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह ताला ने बस बहश्ती ज़ेवर नामी किताब लिखी थी। वो ख़वातीन ही के लिए लिखी थी ताकि ख़वातीन इसको पढ़ें और अपनी लाइफ को सुधारें, सीधा करें। उसमें तहारत के हकाम, सफाई सुथराई, बहुत जो घरदारी के लिए जो चीज़ें चाहिए वो उसमें उन्होंने लिखी हुई। तो जामिअत रशीद ने उसको आसान करके छापा है, तस्हील बहश्ती ज़ेवर के नाम से, वो पढ़ ली जाए। इतनी तालीम तो ज़रूरी है सबके लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तलबुल इल्म फ़रीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमा, हर मुसलमान मर्द और औरत पे इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है। तो उलमा कहते हैं कुछ बेसिक उलूम हैं वो तो सब पे फ़र्ज़ हैं। आगे फिर डिटेल में जब जाएंगे तो जो जिस शोबे से मुताल्लिक़ है फिर उसमें उस शोबे में की उलूम हासिल करना ज़रूरी है। आप ताजिर हैं तो फिर तिजारत के शरई हकाम जानना ज़रूरी है आपके लिए, ताजिर नहीं है तो फिर ज़रूरी नहीं है। तो ये तो बेसिक तालीम जिसको जो इंसान को इंसान बनाने के लिए ज़रूरी है वो सबको सीखनी ज़रूरी है, चाहे मर्द हो या औरत। बाकी फिर ये जो असरी तालीम है आजकल कि मेडिकल कॉलेज में पढ़ना, तो अगर सोसाइटी में इसकी ज़रूरत हो तो ज़ाहिर है मेडिकल कॉलेज में लड़कियों की ज़रूरत है, क्योंकि लड़कियों का इलाज तो लड़कियां ही करेंगी, गायनी में तो लेडीज़ ही होंगी। तो उसमें फिर एक अलग बहस है वो कि कितनी ख़वातीन की ज़रूरत है, कितनी की नहीं है। आजकल तो एक भेड़ चाल है, इतनी डॉक्टर्स लड़कियों की ज़रूरत है नहीं जितनी डॉक्टर्स लड़कियाँ यूनिवर्सिटियों से फ़ारिग हो रही हैं। फिर वो बेरोज़गार घूम रही होती हैं, तो सारे उनका पढ़ा पढ़ाया ज़ाया जा रहा होता है। तो बड़े मसाइल हैं। तो तालीम, दुनिया की दीन की तालीम जितनी ज़रूरी है वो तो मैंने बता दिया। दुनिया की तालीम में पहले सोचना चाहिए कि आगे करना क्या है, उसके हिसाब से आगे फिर तालीम हासिल करनी चाहिए। और जो आप करना चाहती हैं, कोई खातून अगर करना चाहती हैं तो आगे उसमें आपको मौका भी मिलेगा काम करने का कि नहीं मिलेगा, उसमें इतने वसाइल हैं, इतने ज़राए हैं भी कि नहीं है, वरना फिर वक्त बर्बाद होता है और कुछ भी हासिल नहीं होता, डिप्रेशन में जाती हैं। फिर दूसरी बात यह कि रिश्ता भी फिर देखना चाहिए। अब आपने पढ़ लिख लिया, आपने PhD कर ली, रिश्ते आजकल मैट्रिक पास भी नहीं मिल रहे, लड़कों में तो है ही नहीं, तो फिर वो शादी नहीं सही तरह जोड़ की नहीं होती। लड़की डबल MA होती है और वो लड़का 8वीं से भागा हुआ होता है। निकाह फिर हम नहीं पढ़ाना होता है, हम खुद खून के आंसू रो रहे होते हैं, यार किधर किसका निकाह किससे पढ़ा रहे हैं हम। तो बस एक भेड़ चाल है, बस चल रहे हैं। तो खुद फैसला करें कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना। मैं तो एक शरई हुक्म बता सकता हूँ। अच्छा भाई, अगर कोई, अच्छा ये तो, अगर शौहर बीवी से कहे मुझे तलाक चाहिए तो क्या तलाक हो जाती है? शौहर को तलाक चाहिए क्या, वो लेडीज़ है? शौहर तो तलाक देने वाला होता है, तो वो बीवी से पूछ सकता है कि क्या तुम्हें तलाक चाहिए और मैं चाहता हूँ कि तुम्हें तलाक हो जाए। इस तरह के अल्फाज अगर शौहर कहे तो तलाक नहीं होती। तो अगर यूं जब तक नहीं कहेगा कि तुम्हें मैंने तलाक दे दी, उस वक्त तक नहीं होगी तलाक। अच्छा भाई, अगर बच्चे ने कारपेट पर पेशाब कर दिया तो 3 बार पोंछने से क्या वो पाक हो जाएगा? और क्या नापाक कारपेट पर गीले पैर जाने से पैर नापाक हो जाते हैं? 3 बार पोंछने से पाक नहीं होता। उसका तरीक़ा यह है कि बच्चे ने अगर कारपेट पर पेशाब किया तो कोई टब ले जाके ना कारपेट के नीचे घुसा दें आप, जहाँ पेशाब है, तो वो थोड़ा सा ऊपर हो जाएगा। उसके ऊपर जग भर के पानी डालें और थोड़ा सा मसलें हाथ से, फिर डालें। तो 3 दफ़ा ये अमल करें कि इतना पानी जो है उसके अंदर से सरायत कर जाए, यानी इतना पानी उसके अंदर से निकल के चला जाए, या तो आपको गालिब गुमान हो जाए कि भाई ये पेशाब निकल चुका होगा, अब साफ़ हो गया, या ये कि इतना पानी कि वो 3 दफ़ा उस कारपेट को उस पानी में डुबो सकते थे, हम डुबो के निचोड़ सकते थे। ऐसे डुबोते फिर निचोड़ते, फिर डुबोते फिर निचोड़ते, फिर डुबोते फिर निचोड़ते, तो इतना पानी जो है कम से कम उसमें से आर पार हो जाए। तो
تو پھر کارپٹ پاک ہو جائے گا. اور اگر یہ عمل ممکن ہی نہیں ہے کسی طریقے سے تو پھر بار بار اس کو گیلا کر کے نہ نچوڑیں, اور جب غالب گمان ہو کہ اب سارا پیشاب اس میں سے نکل گیا ہوگا تو پھر کارپٹ پاک ہوگا. باقی کارپٹ پہ اگر پیشاب ہے اور وہ سوکھ گیا تو گیلے پیر جانے سے ظاہر ہے وہ گیلا ہو جائے گا دوبارہ, تو پاؤں جب پہ لگے گا تو وہ پاؤں دوبارہ ناپاک ہو جائیں گے. لیکن اس بارے میں وہم نہ کریں, کیونکہ وہمیوں کو طہارت کے مسائل سمجھانا بڑا ہی مشکل کام ہوتا ہے. وہ پھر ساری زندگی کارپٹوں پہ ہی پاؤں نہیں رکھتے. تو جب تک 100% یقین نہ ہونا کہ یہاں پیشاب پڑا ہوا ہے, اس وقت تک وہم نہ کریں, کارپٹوں پہ چلا پھرا کریں گیلے پاؤں کے ساتھ بھی, کوئی ناپاک نہیں ہوتے جب تک یقین نہ ہو کہ اسپیسیفک اس جگہ پہ پیشاب تھا اور میرا پاؤں وہاں پڑ گیا. صابر صاحبہ کراچی سے, اگر کوئی بغیر داڑھی کے نماز پڑھاتا ہو تو کیا نماز ہو جائے گی؟ داڑھی کاٹنا گناہ کبیرہ ہے, تغییر خلق اللہ میں داخل ہے. تورات میں آج تک لکھا ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا, اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پہ بلا کے کہا کہ اپنی قوم کو کہیں کہ داڑھی مت کاٹیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بخاری مسلم کی صحیح احادیث ہیں, اعفوا اللحیٰ وقصوا الشوارب, داڑھی بڑھاؤ مونچھیں گھٹاؤ. تو آپ نے یہ بھی فرمایا کہ 10 چیزیں پیغمبروں کی فطرت میں سے ہیں, ان میں ایک داڑھی بڑھانا بھی داخل ہے اس میں. تو اس لیے یہ تو انگریزوں کے حکومت سے پہلے مسلمانوں میں تصور نہیں تھا داڑھیاں کاٹنے کا, مرد کی زینت ہے داڑھی. تو اس لیے داڑھی اگر کوئی شخص کاٹتا ہے تو اس کو اپنے اختیار سے امام بنانا جائز نہیں ہے. ہاں البتہ فتنہ کا خطرہ ہو, لڑائی جھگڑے کا خطرہ ہو. اب جیسے سفر میں آپ جا رہے ہوتے اکثر بغیر داڑھی والے آگے ہو جاتے ہیں, اب آپ ان کو ہٹاؤ گے کہ لڑائی جھگڑا ہوگا, تو مجبوری ہے پھر اسی کے پیچھے نماز پڑھ لی جائے, جماعت نہ چھوڑی جائے. نماز ہر شخص کے پیچھے ہو جاتی ہے بشرطے کہ وہ مومن ہو, مسلمان ہو, ہر مسلمان کے پیچھے ہو جاتی ہے. سعود احمد انڈیا سے, اگر کوئی مسلمان لڑکی ہندو لڑکے سے شادی کرنا چاہے اور یہ کہے کہ میں شادی کے بعد اسے مسلمان کرنے کی کوشش کروں گی, تو کیا اس سے شادی کرنا ٹھیک ہے؟ اگر صحیح نہیں تو لڑکی کے لیے کیا حکم ہے؟ نہیں ہو سکتی یہ شادی, چاہے بعد میں اسے ٹھیک کر بھی لے, لیکن شادی جب ہوگی, میاں بیوی کا ریلیشن ہوگا, وہ تو بدکاری اور زنا کے زمرے میں آئے گا. کسی کو دین پہ لانے کے لیے اپنا ایمان بیچنا جائز نہیں ہے. تو اگر وہ ہندو لڑکے سے شادی کرے گی, شریعت میں یہ نکاح ہی کل عدم ہوگا, اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہوگی. تو اس لیے بہت بڑا جرم ہے. بلکہ ایسے لوگوں کے بارے میں تو ایمان کے سلب ہونے کا خطرہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک چیز اسلام میں نہیں ہے اور وہ نکاح اسلام اس نکاح کو نکاح ہی نہیں مانتا, تو آپ اس پہ نکاح کا لیبل کیسے لگا رہے ہو؟ پھر آپ اس خاتون کو چاہیے ایسا ہرگز نہ کرے. لڑکی کے لیے یہی حکم ہے کہ اس کو چھوڑ دے. وہ خود مسلمان ہوتا ہے تو اپنے والدین کی پرمیشن سے اس سے شادی کر لے, اگر نہیں ہوتا تو بس چھوڑ دے اس کو. عامر حمزہ بنگلہ دیش سے, کیا کٹاکٹ کھانا جائز ہے؟ کٹاکٹ میں اگر کپورے بھی ڈل رہے ہیں نا تو وہ جائز نہیں ہے. اس کی دلیل کیا ہے؟ وہ یحرم علیہم الخبائث, اللہ تعالیٰ نے ہم پہ خبیث چیزوں کو, گندی چیزوں کو حرام کیا ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ کپورے کا کہاں لکھا ہے کہ ناجائز ہے. بھئی یہ آیت عام ہے, ایسے تو بہت ساری چیزیں ہیں جن کے بارے میں کہیں نہیں لکھا, لیکن گندگی کی وجہ سے ہم ان سے ایوائڈ کرتے ہیں. مثال کے طور پر منی ہے, بہت سے ائمہ کے نزدیک منی پاک ہے لیکن کھانا حرام ہے, حالانکہ کہیں نہیں لکھا کہ کھانا حرام ہے. اس لیے حرام ہے بھائی, خبائث میں داخل ہے, گندی چیز ہے, تو ہمارے نزدیک تو وہ ویسے ہی ناپاک ہی ہے, ناپاک ہونے کی وجہ سے حرام ہے. لیکن جن ائمہ کے نزدیک پاک ہے, کھانا ان کے نزدیک بھی حرام ہے. حالانکہ وہاں بھی یہ سوال ہوگا کہ آپ نے کیسے کہہ دیا, وہ یہی جواب دیتے ہیں بھائی خبائث میں داخل ہے, قرآن میں آتا ہے خبیث چیزیں حرام ہیں, تو یہ خبیث نہیں تو اور کیا ہے پھر یہ. اسی طرح آپ سمندر کی مخلوق میں دیکھ لیں, بہت سی مخلوق, مگرمچھ ہے, کچھوا ہے, کہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ حرام ہے, لیکن ظاہر ہے خبائث میں داخل ہے. تو اسی طرح کٹاکٹ جو ہے, وہ جو کپورے ہوتے ہیں نا, وہ گندگی کا, یعنی یوں سمجھیں کہ اس میں ہر وقت گندگی ہی رہتی ہے. جیسے اسی طرح جو نر جانور کی پیشاب گاہ ہے, وہ بھی ہر وقت اس سے وہ ہے ہی پیشاب کے لیے. تو ایسی چیز جو انسان کے وقار کے اور انسان کے مرتبے کے خلاف ہے, تو وہ شرعاً جائز نہیں ہے. تو اس لیے جانور میں کپورے ہو گئے یا یہ پیشاب گاہ ہو گئی, یہ کھانا جائز نہیں ہے. اسی طرح جانور میں جو رسولی نکل آتی ہے, بیماری کے پھوڑا نکل آتا ہے, وہ پھوڑا کھانا بھی جائز نہیں ہے, کیونکہ وہ بھی خبائث میں داخل ہے. تو جو بھی یہ کہتے ہیں نا کہاں حدیث میں لکھا ہے, ایسے بہت ساری باتیں حدیث میں نہیں لکھی ہوتی, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجتہاد کا حکم دیا. تو مجتہدین اجتہاد کرتے ہیں, اور اس اجتہاد کی بیس پہ بھی بہت سی چیزیں ناجائز ہو جاتی ہیں. اور وہ اجتہاد کیا ہے؟ قرآن کی اسی نص سے استدلال کیا گیا, یحرم علیہم الخبائث. تو یہ خبائث میں ہی داخل ہیں یہ سب چیزیں, اس لیے ان کا کھانا حرام اور ناجائز ہے.
البتہ یہ ضرور ہے کہ چونکہ ان کے بارے میں وضاحت سے ان کو حرام نہیں قرار دیا گیا تو اس لیے ان کو اس درجے کا حرام نہیں کہا جاتا جس درجے کے کتے اور بلی حرام ہوتے ہیں، تو اس درجے کا حرام نہیں ہے، تو اس میں کم درجے کا حرام ہے یہ، جس کو مکروہ تحریمی سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ تو اگر کوئی کھا رہا ہے تو اس کو ایک دفعہ سمجھا دیں، مان جائے ٹھیک ہے، تو زبردستی نہ کریں اور اس کو برا بھلا نہ کہیں، اس کو ملامت نہ کریں، لیکن خود آپ اس سے ایوائڈ کریں۔ کٹاکٹ میں صرف جو کپورے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، جو خصیتین ہوتے ہیں، باقی کٹاکٹ آج کل جو پھیپڑے ویپڑے کا بنتا ہے وہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ کراچی میں جو کٹاکٹ ہے وہ یہی ہوتا ہے، گردے پھیپڑے کلیجی ملا کے قیمہ بنا کے کھلا دیتے ہیں، وہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔